औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम सजदा पारा नंबर 24 आयत नंबर 26। और कहा इन लोगों ने जो काफिर हैं कि ना सुनो इस कुरान को और खलल डालो इसमें जब वो पढ़कर सुनाया जाए, शायद कि तुम इस तरह गालिब आ जाओ। अब देखिए ये अल्लाह सुब्हान ताला एक ख़ास किस्म के लोगों के बारे में ज़िक्र कर रहे हैं कि देखिए आज भी जब जो लोग कुरान पढ़ते हैं और कुरान समझ के पढ़ते हैं तो उनके ऊपर उसका इतना असर होता है इस अल्लाह के कलाम का कि अगर वो सही नीयत से खुले दिल से इसको पढ़ते हैं तो उनके अमल में ज़रूर तब्दीली आती है। और फिर आहिस्ता आहिस्ता अगर वो इससे जुड़े रहें तो वो बिल्कुल अल्लाह के बंदे बन जाते हैं। मगर वो लोग जो नहीं बदलना चाहते, आप देखें वो कितना इसके ख़िलाफ़ बोलते हैं कि ये जो कुरान समझ के पढ़ते हैं ये, और वो उन उतारों का नाम मजाक उड़ा के लेते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पे ऐसी मेंटालिटी का ज़िक्र कर रहे हैं कि जो ख़ुद तो काफिर हैं, अल्लाह की बात मानना नहीं चाहते, वो दूसरों को भी कहते हैं कि ना सुनो इस कुरान को और इसमें ना खलल डालो जब वो पढ़ा जाए, ताकि कि तुम उन पे गालिब आ जाओ। आप देखें जो अपने अपनी मर्ज़ी के काम करना चाहते हैं वो अपने आप को बड़ा अथॉरिटेटिव समझते हैं और इतने तकब्बुर से वो इस कुरान को नेगेट करते हैं, अल्लाह के अहकामात को बग़ैर इल्म के कि अल्लाह ने ये नहीं कहा, अल्लाह ने वो नहीं कहा, और ख़ुद ही उसके लिए तावीलें और दलीलें देते हैं कि बस इस दुनिया में एंजॉय करो, हम 4 दिन की ज़िंदगी है, कल किसने देखा है। इस तरह की बातें हम कॉमनली सुनते हैं और इसमें बहुत डरने की ज़रूरत है कि हम अल्लाह के इस बाबरकत कलाम को जो हमारे लिए हदायत के लिए भेजा गया, ताकि हम इसको समझ के पढ़ें और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें, उसके बारे में इस तरह की बातें करना कि इस पे बग़ैर समझ के, अल्लाह ताला को बिल्कुल नहीं पसंद। ऐसे लोगों को अल्लाह ताला काफ़िर कह रहे हैं और अल्लाह ताला कह रहे हैं तो हम ज़रूर चखाएँगे मज़ा इनको जो काफ़िर हैं सख्त अज़ाब का, और सज़ा देंगे हम इन्हें इन बदतरीन हरकतों की जो ये करते रहे। एक तो अल्लाह की नाफरमानियों के बारे में वो अल्लाह ताला कह रहे हैं बदतरीन हरकतें हैं जो अल्लाह ताला ने जिस तरह अहकामात दिए हैं, बताए ज़िंदगी एक मुसलमान को कैसे गुजारनी चाहिए, एक तो वैसे अमल नहीं करते, फिर खलल डालते हैं, कुरान की बातों का मजाक उड़ाते हैं, नेगेट करते हैं, उनको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं क्योंकि ख़ुद को बदलना नहीं चाहते। ये रही सज़ा अल्लाह के दुश्मनों की आग की। अल्लाह के दुश्मन कौन है? जो अल्लाह के अहकामात नहीं मानना चाहते। इनके लिए होगा इसमें घर हमेशा रहने का। ये बदला है इस जुर्म का कि वो हमारी आयात का इनकार करते थे। देखिए उसी कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है कि कुरान को सुनना नहीं, कुरान को पढ़ना नहीं, समझ के उस पर अमल नहीं करना और अगर कोई कुरान पढ़ के अमल करना चाहे उसका मजाक उड़ाना, अगर वो आपको बताना चाहे तो उसकी बात ना मानना, उसके ख़िलाफ़ हो जाना। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये अल्लाह के दुश्मन हैं, इनके लिए आग है और वहाँ ये हमेशा रहेंगे। ये बदला है इस जुर्म का कि वो हमारी आयत का इनकार करते थे। आयत नंबर 28 और आगे आयत नंबर 29 बहुत ही आई ओपनिंग आयत है। और कहेंगे काफिर, ए हमारे रब, दिखा तो हमें वो दोनों गिरोह जिन्होंने गुमराह किया है हमें, जिनों के और इंसानों के, ताकि रौंद डालें हम इन्हें अपने पाँव तले, ताकि वो खूब जलीलो ख्वार हों। क्योंकि जब वो देख लेंगे आग का अज़ाब तो उनको सब समझ आ जाएगी ये तो हमारे, क्योंकि हम अल्लाह के अहकामात मानना नहीं चाहते थे, उस पर हम अमल करना नहीं चाहते थे। पता सबको है कि अल्लाह ने क्या क्या मना किया हुआ है, किसको नहीं पता कि ये अल्लाह का हुक्म है कि औरतें जो हैं हिजाब पहने, कुरान पढ़ें, 5 वक्त नमाज, सब इंसान सब मुसलमान 5 वक्त नमाज़ पढ़ें, रोज़े रखें। ये जो आजकल की हमारी महफ़िल है उनको आप देख लें, वहाँ अल्लाह की कितनी नाफरमानी हो रही है। हर किस्म की महफ़िल पे गौर करें और ख़ुद गौर करें कि ये क्या हो रहा है। शादी ब्याह के नाम पे कितनी अल्लाह की नाफरमानियाँ हो रही हैं। आम हालात में आप देखें, मकसद ही ये बन गया कि बस दुनिया में बस मज़े करो और अल्लाह की किताब को खोलने का टाइम ही नहीं है। तो अल्लाह ताला की 20 आयत नंबर 29 में कह रहे हैं ताकि वो इंसान खुद वो देख के फिर वो खुद ही उनको समझ आ जाएगी और वो कहेंगे हमें वो गिरोह दिखाएं जिन्होंने हमें गुमराह किया। अब देखिए आज ये भी बहुत गौर करने की बात है कि हम किस कंपनी को चूज़ करते हैं, हम कैसे लोगों को फॉलो करना चाहते हैं, हम हमारा दिल किन महफ़िलों में लगता है, तो उस दिन फिर हम हसरत करेंगे और कहेंगे हमें दिखाएं वो वाले गिरोह जिन्होंने हमें गुमराह किया। नहीं, उस दिन अल्लाह ताला ने कोई बात नहीं सुननी। अल्लाह ताला ने फिर उस वक़्त अल्लाह ताला यहाँ हमें आज मौका दे रहे हैं, आज बता रहे हैं कि अल्लाह ताला की किताब को रोज़ खोलें, चाहे थोड़ा-सा पढ़ें, उसको समझ के पढ़ें, उसको अंडरस्टैंड करें। जो बात समझ नहीं आती वो किसी से पूछें और उससे जुड़े रहें ताकि आप आज अल्लाह की
ہدایت کے مطابق زندگی گزار سکیں اور اس دن کے ذلیل و خوار ہونے والے رسوا کن عذاب سے بچ سکیں انشاءاللہ۔ اب دیکھیں آگے کمپیریزن دیکھیں، آیت نمبر 30 بہت ہی خوبصورت انداز ہے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے شہادت دی کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر ثابت قدم رہے۔ اب دیکھیں یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ یہ وہی ہوں گے نا جو اللہ کی کتاب کو پڑھیں گے، سمجھیں گے، اللہ کے قریب ہوں گے، اللہ کے احکامات پہ عمل کرنا چاہیں گے اور پھر اس پہ ثابت قدم رہیں گے۔ یہ نہیں کہ آج پڑھ لیا، آج عمل کر لیا، اس ہفتہ نیک ہو گئے، رمضان میں نیک ہو گئے، اس کے بعد پھر باقی پھر ویسے کہ ویسے۔ اللہ تعالیٰ ساتھ ہی کہہ رہے ہیں، انہوں نے شہادت دی کہ اللہ ہمارا رب ہے، کلمہ ہم نے پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مگر اس کے مطابق پھر زندگی بھی گزارنی ہے، اس پر ثابت قدم رہنا ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ پھر کیا ہوتا ہے؟ نازل ہوتے ہیں ان پر فرشتے، چاہے ان سے دنیا کی محفلیں چھٹ جاتی ہیں، دنیا کی نافرمانیاں چھٹ جاتی ہیں، ایسے دوست چھٹ جاتے ہیں جو اللہ کی طرف نہیں آنا چاہتے، اللہ کے احکامات پہ عمل نہیں کرنا چاہتے، مگر ان کے اوپر نازل ہوتے ہیں فرشتے، یہ کہتے ہوئے کہ نہ ڈرو اور نہ غم کرو اور خوش ہو جاؤ اس جنت کی بشارت سے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ دیکھیں آج ہمیں لگتا ہے کہ ہم پتہ نہیں بڑی بور زندگی گزاریں گے اگر ہم یہ انجوائمنٹس چھوڑ دیں گے، ہم اکیلے ہو جائیں گے، تو آپ یقین کریں کہ ایسے لوگ اکیلے نہیں ہوتے۔ ایسے لوگوں کو کیوں اتنی اسٹرینتھ ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ فرشتے کر دیتے ہیں، جو فرشتے ان کو بشارتیں دیتے ہیں اور ان کو تسلیاں دیتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں آیت نمبر 31 میں، ہم تمہارے ساتھی ہیں دنیاوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، اور تمہیں وہاں ہر وہ چیز ملے گی جس کو چاہے گا تمہارا جی، اور تمہیں وہاں ہر وہ چیز ملے گی جو تم منگواؤ گے۔ یہ کب ہوگا؟ جب آج ہم تھوڑی سی قربانی دے دیں گے، آج جب اپنی مرضی من مرضی نہیں کریں گے، اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ اور یہ کیا ہوگا؟ یہ مہمان نوازی ہوگی اس ہستی کی طرف سے جو غفور اور رحیم ہے۔ اور اس سے اچھی بات کس کی ہوگی؟ اب دیکھ لیں، اس سے اچھی بات کس کی ہوگی؟ جو دعوت دے اللہ کی طرف اور کرے نیک عمل اور کہے میں یقیناً فرما برداروں میں سے ہوں۔ اور دعوت اللہ کی طرف کیسے ہوگی؟ اس قرآن کے ذریعے۔ اللہ کی دعوت کیا ہے؟ اللہ کی طرف بلانا کیا ہے؟ کہ آپ لوگوں کو قرآن کی طرف دعوت دیں، تاکہ اپنی مرضی کی باتیں نہ بتائیں لوگوں کو، اللہ کی باتیں بتائیں لوگوں کو، قرآن پڑھ کے بتائیں کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں، تعالیٰ کہہ رہے ہیں میری نافرمانی نہیں کرو، اللہ کی ہدایات کے مطابق زندگی گزارو، اور نہیں یکساں ہو سکتی نیکی اور نہ بدی، دفع کرو برائی کو ایسے طریقے سے جو بہترین ہو، پھر تم دیکھو گے کہ وہی شخص جس کے اور تمہارے درمیان عداوت تھی گویا کہ وہ جگری دوست بن گیا۔ اور نہیں نصیب ہوتی یہ صرف مگر ان لوگوں کو جو صبر والے ہیں، اور نہیں حاصل ہوتا یہ مقام مگر ان لوگوں کو جو بڑے نصیبے والے ہیں۔ اور اگر اکسائے تمہیں شیطان کسی بھی طریقے سے تو پناہ مانگ لو اللہ کی، بلا شبہ وہ ہے سب کچھ جاننے والا اور سب کچھ سننے والا۔ دیکھیں گے تبھی ہوگا نا جب ہمیں پتہ ہوگا کہ شیطان ہمیں کس کس طریقے سے بہکاتا ہے، جب ہم اس کو سمجھ کے پڑھیں گے، جب ہم شیطان کے ہتھ کنڈوں کو انڈرسٹینڈ کریں گے، جب ہمیں پتہ ہوگا کہ اللہ کے احکامات ہیں، تب ہم فوراً ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ یہ چیز ہمیں شیطان کی طرف سے وسوسہ آ رہا ہے، یہ ہم نے نہیں کرنا، اگر ہمیں علم ہوگا۔ اور وہی بات جو اللہ تعالیٰ نے ابھی اس سورہ حامیم سجدہ میں کی نا، ربنا اللہ ثم استقاموا، وہی خوبصورت انداز آپ دیکھیں سورہ الاحقاف میں ہے، پارہ نمبر 26 آیت نمبر 13، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، پھر وہی بات، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہم نے کہا ہمارا رب تو اللہ ہے، پھر جم گئے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، پھر اس پر جم گئے، تو فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، پھر ان پہ کوئی خوف نہیں ہوگا اور ان کے لیے کوئی خوف نہیں ہوگا اور وہ غمگین بھی نہ ہوں گے۔ دیکھیں آج جو ڈپریشنز ہیں اور جو لوگوں کو انگزائٹیز ہیں، اور یہ کیا ہے؟ ڈر، خوف، دنیا چھٹ جانے کا، دنیا کی محبتیں چھٹ جانے کا، دنیا کی لذتیں چھٹ جانے کے، اور کسی کا کچھ چھوٹ جائے تو پھر اس کو ڈپریشنز ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں اللہ ہمارا رب ہے اور اس پہ جم جاتے ہیں تو انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا، ان کے لیے کوئی غم نہیں ہوگا۔ دیکھیں کوئی آپ کو دوائیاں کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کوئی اینٹی ڈپریسنٹس نہیں، اللہ سے جڑ جائیں اور اس پہ جم جائیں، کوئی خوف نہیں اور کوئی غم نہیں۔ ایسے لوگ جنتی ہیں جو ہمیشہ رہیں گے اس میں، بدلے میں ان اعمال کے جو وہ کرتے رہے۔ اب آج دیکھیں اس کی چلتی پھرتی جیتی جاتی مثال فلسطین کے لوگ ہیں، فلسطین کے مسلمان ہیں جو اللہ تعالیٰ کے کلام سے جڑے ہوئے ہیں، اتنے وہاں پہ حافظ قرآن ہیں۔ آپ دیکھیں بچہ بچہ ان کا قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی قرب کی باتیں کر رہا ہوتا ہے، جنت کی باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں یہ ہے ایمان،
یہ ہم آج دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ جن صحابہ کے بارے میں ہم پڑھتے تھے 1400 سال پرانے، اور ہم کہتے تھے نہیں وہ تو صحابہ تھے، وہ تو پتہ نہیں کون سے زمانے کے لوگ تھے، آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اور ہم ابھی بھی اگر اللہ سے نہ جڑیں، ہمارے لیے اس میں کیا سبق ہے؟ ہمارے لیے یہی سبق ہے کہ اللہ سے جڑ جائیں اور اس دنیا میں اللہ کی ہدایت کے مطابق زندگی گزاریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دین پہ استقامت دے، ہم سب کو دل سے اللہ کو اپنا رب ماننا اور اس پہ ثابت کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔